شکتی اور کشش کو برقرار رکھنے کے لیے اور اس میں اضافے کے لیے خواتین صدیوں سے ہلدی کا استعمال کرتی آئی ہیں۔ تو دوستو ہلدی جو ہے یہ واقعی ہی بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ اس سے بہت طریقے سے، ایک تو آپ کے چہرے کی جو رنگت ہے اس میں اضافہ آتا ہے، چہرے کی رنگت میں نکھار آتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ آپ کے چہرے پر رونق لاتا ہے، یعنی سکن گلوئنگ کرتی ہے اس کے استعمال سے۔ تو آج ہم آپ کو بیسٹ ٹرمیرک فیس ماسک بنانے کا طریقہ بتائیں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ گلوئنگ سکن حاصل کریں تو آپ یہ ٹرمیرک فیس ماسک گھر پر بنا کر استعمال کریں، اس سے آپ کو بہترین فائدہ ہوگا۔ فرینڈز، اس میں جو اجزاء ہم نے استعمال کیے ہیں، جو ہم اجزاء استعمال کریں گے وہ تین اجزاء ہیں۔ دودھ یعنی 1 ٹیبل سپون ملک لیں گے ہم، ایسے ہی 1 ٹیبل سپون ہم ہنی لیں گے یعنی شہد، اور ٹرمیرک یعنی ہلدی ہم تھوڑی سی لیں گے۔ فرینڈز، انتہائی آسان طریقہ ہے، اس کو کرنا یہ ہے کہ اس میں ہم نے سب سے پہلے ہم ٹرمیرک میں 1 چمچ جو ہے وہ ہم شہد ایڈ کر دیں گے۔ یہ ہم نے 1 چمچ شہد ایڈ کر دی ہے اس میں۔ اب ہم اس میں ملک ایڈ کر دیں گے۔ یہ تقریباً 1 چمچ جو ہے ہم نے ملک ایڈ کیا ہے اس میں۔ فرینڈ، اس کو اب ہم اچھے طریقے سے مکس کریں گے۔ ہلدی کی مقدار آپ نے شہد اور دودھ کی مقدار سے کم رکھنی ہے، نہیں تو اس سے نقصان یہ ہوگا کہ آپ کا جو چہرہ ہے وہ پیلا ہو جائے گا، تو چہرے میں نکھار نہیں آئے گا۔ ہم نے ہلدی بہت کم رکھی ہے، بہت ہی کم میں نے کوشش کی تھی، لیکن یہ پھر بھی میرے پاس ہلدی جو ہے ابھی بھی مجھے لگتا ہے زیادہ ہو گئی ہے۔ تو آپ نے ہلدی کو کوشش کرنا ہے زیادہ سے زیادہ جو ہو وہ 2 چٹکیاں ہلدی ڈال لیں، چھوٹی چھوٹی آپ چٹکی کو چٹکی برابر جو ہے ہلدی ایڈ کر دینا، تقریباً 2 چمچ آپ ایڈ کر 2 چٹکیاں آپ ایڈ کر دینا۔ تو دوستو یہ ٹرمیرک فیس ماسک ہمارا تیار ہے، اسے آپ نے بالکل ایسے ہی بنانا ہے۔ بنانے کے بعد آپ سب سے پہلے اپنا چہرہ کسی اچھے معیاری صابن سے دھوئیں، اور دھونے کے بعد آپ اپنے چہرے پر یہ لگا دیں۔ دوستو جب آپ یہ اپنے چہرے پر لگا دیں گے، اس کے بعد آپ نے کچھ دیر انتظار کرنا ہے۔ 30 سے 30 منٹ جب گزر جائیں تو اس کے بعد آپ اپنا چہرہ جو ہے وہ فریش واٹر سے، تازے پانی سے آپ اپنا چہرہ دھو لیں۔ آپ صابن بھی استعمال کر سکتے ہیں چہرے کو دھونے کے لیے۔ دوستو جب آپ چہرہ دھوئیں گے، آپ کو نظر آئے گا کہ آپ کا سکن جو ہے وہ گلو کر رہی ہوگی۔ فرینڈز، ہم دوبارہ بتاتے ہیں چلیں کہ ٹرمیرک جو ہے آپ نے وہ زیادہ استعمال نہیں کرنی، بالکل مناسب استعمال کرنی ہے، یعنی آپ 1 سے 2 چٹکی استعمال کر لیں۔ میں پریفر کروں گا 1 چٹکی بہت ہے، اگر آپ یہ سوچیں گے 1 چٹکی میں کم ہے تو آپ 2 چٹکی ایڈ کر سکتے ہیں، لیکن اس سے زیادہ ایڈ نہیں کرنی، نہیں تو آپ کی جو رنگت ہے وہ پیلی ہو جائے گی، رنگت میں گلو کرنے کی بجائے ایک یلوش کلر آ جائے گا، تو وہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ دوستو اس ٹرمیرک فیس ماسک کو آپ ضرور بنا کے استعمال کیجیے گا۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجیے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ